ملک کے چند علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہنے کی توقع ہے، جبکہ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اسلام آباد اور گرد و نواح میں موسم خشک اور مطلع جزوی عبارآلود رہنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ مری، گلیات اور گرد و نواح میں مطلع جزوی عبارآلود رہنے کے علاوہ تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ چترال، دیر، سوات، شانگلہ، کوہستان، بٹگرام، مانسہرہ، ایبٹ آباد، بنیر، باجوڑ، مہمند، خیبر اور کرم میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے کی توقع ہے۔ سندھ اور بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک اور جبکہ جنوبی اضلاع میں گرم رہنے کا امکان ہے۔ آج کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی چند مقامات پر بارش ہونے کا امکان ہے۔